अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं तनवीर अहमद। इस वीडियो की मदद से हम समझेंगे कि गेट वाल, क्योंकि गेट वाल हर जगह पे यूज़ होता है, ख़ास करके वाटर सप्लाई का कोई भी सिस्टम हो या फायर फाइटिंग का सिस्टम हो या स्टीम का हो या मुख्तलिफ फ्लूइड्स के सिस्टम होते हैं, तो उनके लिए गेट वाल हर जगह पे इस्तेमाल होता है। और इसके बारे में इंटरव्यू में भी अक्सर ये सवाल जवाब पूछे जाते हैं, तो उसके बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में आपसे मालूमात ली जाती है या मुख्तलिफ वालों का आपस में डिफरेंस पूछा जाता है, तो उसमें गेट वाल का जिक्र हमेशा ज़रूर होता है। तो इसकी मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा जैसे आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, गेट वाल का नाम गेट वाल क्यों रखा गया है? गेट वाल का नाम गेट वाल इस वजह से रखा गया है कि उसमें जो गेट होता है, उसकी जो गेट वाल की डिस्क होती है, तो वो गेट की तरह होती है। वो हमेशा जो फ्लूइड है उसके लिए यूज़ की जाती है। उसका जैसे किसी भी कमरे का दरवाज़ा है वो गेट है, तो उसको बंद करें या खोलें क्योंकि कोई लोग अंदर आए या बाहर जाए, इसी तरह गेट वाल फ्लूइड के लिए यूज़ होता है। उसका जो दरवाज़ा है या डिस्क है, तो वो ऑन ऑफ के लिए हम यूज़ करते हैं, तो इस वजह से इसको गेट वाल बोलते हैं। और जो गेट वाल, इसका जो डिस्क है वो इस तरह से वे शेप की बनी होती है। वे शेप का मतलब है ट्रायंगल टाइप की बनी होती है। जैसे हम कोई लकड़ी काटते हैं और उसके बीच में स्पेसर टेपर टाइप का देते हैं, तो इसके भी गेट वो टेपर टाइप के बना होता है। तो उसका मकसद ये होता है, तो जब गेट को हम ऊपर या नीचे करें तो हैंडल की मदद से, तो उसमें से फ्लूइड को जो हम कंट्रोल करें, मतलब कि फ्लूइड को हम बंद करना है या खोलना है, उसके लिए हम इसको गेट को यूज़ करते हैं। और गेट वाल के दो किस्म के होते हैं, एक राइजिंग स्टीम गेट वाल, एक नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल। राइजिंग स्टीम गेट वाल वो होता है जिसकी स्टीम का मतलब है जो स्क्रू, जो राड होती है जिसके हैंडल के सेंटर में लगी होती है, तो वो स्टीम जब हम गेट वाल को खोलते हैं तो वो खोलने से क्या होता है, तो स्टीम इसकी मूव करती है ऊपर की तरफ। और इसको बंद करेंगे तो वो स्टीम जो है, उसका स्पिंडल आप बोलते हैं या स्क्रू बोलें, तो वो नीचे की तरफ आएगा। तो इस तरह का गेट वाल होता है, तो उसको हम राइजिंग स्टीम गेट वाल बोलते हैं। और दूसरा नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल होता है। नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल वो होता है जो उसका हम हैंडल को हम घुमाते हैं, तो उसकी जब खोलेंगे वाल को या बंद करेंगे तो उसकी स्टीम जो राड है वो ऊपर नीचे नहीं होगी, वो अपनी लोकेशन पे होगी। मगर उसका जो वेज शेप का जो डिस्क होता है या गेट होता है, तो उसके थ्रेड इस तरह से बने होते हैं, जब हम खोलेंगे तो वो डिस्क के जो डिस्क है उसमें थ्रेड वो चलते जाएंगे और उसकी डिस्क ऊपर होती जाएंगे। फिर इसको खोलेंगे तो फिर चूड़ी की मदद से वो डिस्क घूमती जाएगी और फिर इसकी डिस्क नीचे होगी। जो नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल होता है, तो उसका सिर्फ गेट सिर्फ ऊपर और नीचे होता है ऑन ऑफ करने की सूरत में। और जो राइजिंग स्टीम गेट वाल होता है, तो वो ऑन ऑफ करेंगे तो गेट ऊपर नीचे तो होगा, उसके साथ उसकी राड भी ऊपर नीचे होगी। अगर मैं आपको इसको सिंपल लफ्ज़ों में एक्सप्लेन करूं कि राइजिंग और नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल जो होता है, तो अगर दोनों में जो हैंडल अपनी लोकेशन पे रुका होता है और सिर्फ उसके हम रोटेट करते हैं, तो राइजिंग स्टीम का जो गेट वाल होता है तो उसकी स्टीम ऊपर आती है, तो उसको हम देखकर हमें पता चल जाता है तो ये जो राइजिंग स्टीम गेट वाल है। इस तरह के जो गेट वाल होते हैं ज़्यादातर फायर फाइटिंग के सिस्टम में, क्योंकि हैज़र्ड वाली कंडीशन होती है फायर फाइटिंग में, तो खुदा न खास्ता आग लग जाए तो किसी ने वाल बंद कर दिया है, तो इस वजह से हमें हमेशा चौकन्ना रहना होता है। तो उस सूरत में गेट वाल को हमें पता होना चाहिए तो ये खुला हुआ है। तो नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल जो है वो आम सूरत में वाटर सप्लाई में या दूसरी लोकेशन पे यूज़ होते हैं जहाँ पर ज़्यादा हैज़र्ड का मसला नहीं होता है, तो वहाँ पर नॉन राइजिंग स्टीम गेट वाल होता है। तो उसका सिर्फ गेट ऊपर नीचे होगा और जो स्टीम है वो अपनी लोकेशन पे और हैंडल वो अपनी लोकेशन पे रुके होंगे, मगर वो रोटेट होंगे। दोस्तों, दूसरा ये जो गेट वाल है किस पर्पज़ के लिए यूज़ होता है? गेट वाल हमेशा जो भी फ्लूइड है या वाटर है उसको ऑन ऑफ करने के लिए यूज़ होगा। जैसे पानी की अगर लाइन है तो उसको हमें बंद करना है, तो फिर उसी सूरत में भी या पानी की लाइन को फुल खोलना है या फुल बंद करना है, दोनों की सूरत में हमें गेट वाल यूज़ करना है। मगर ये जो गेट वाल है वो थ्रोटलिंग या रेगुलेटिंग के लिए नहीं यूज़ होगा। इस वजह से थ्रोटलिंग या रेगुलेटिंग के लिए यूज़ नहीं होगा, तो इसमें जो एक तो दूसरे वाटर हैमरिंग हो जाती है, और वाटर हैमरिंग के अलावा प्रेशर लॉसेस इसमें बहुत बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये गेट वाल फुली गेट ओपन होता है या बंद होता है, उस सूरत में इसका बोर बिल्कुल क्लियर होता है, तो उस सूरत में इसके जो फुल फ्लो होता है तो प्रेशर लॉस बिल्कुल माइनर होता है, कम होता है। तो ये गेट वाल सिर्फ ऑन ऑफ के लिए यूज़ होगा, थ्रोटलिंग या रेगुलेटिंग के लिए यूज़ नहीं होगा। थ्रोटलिंग रेगुलेटिंग की इसका मतलब ये है कि आपको
پانی جیسے وال کھلا ہوا ہے، اس وال کو ہم 20% کھول لیں یا 30% کھولیں یا 50% کھولیں، اس صورت میں پانی ہم کم پائیں، مگر وہ گیٹ اس کو پانی کے فلو کو رکاوٹ کرے گا، ریزسٹ کرے گا۔ اس وجہ سے اس میں واٹر ہیمرنگ آئے گی، واٹر ٹربیولنٹ ہوگا، اور اس پائپوں میں پریشر لاسز آئیں گے، وائبریشن ہوگی اور بہت نقصان ہو سکتا ہے، یا ایکوپمنٹ یا یہ وال یہ ڈیمیج ہو سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ جو گیٹ وال ہے صرف ہمیں جو آن آف کا پرپز کے لیے یوز کرنا ہوتا ہے، تھراٹلنگ یا ریگولیٹنگ کے لیے یوز نہیں کرنا ہوتا۔ اور یہ جو گیٹ وال ہے اس کا جیسے آپ گیٹ کو کھولیں گے تو وہ گیٹ جو بالکل اوپر چلا جاتا ہے، اور اس کا جو وال کا ڈایا ہوتا ہے وہ پائپ کا وہی سیم ہی ڈائے کے کلیئرنس مل جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے پانی جو اس میں سے فلو ہوگا اس میں بالکل لاسز نہیں ہوں گے، یا لاسز ہوں گے تو بالکل مائنر لاسز ہوں گے۔ تو اور اس کے علاوہ جو یہ گیٹ وال ہے بائی لیٹرل ڈائریکشن کے لیے یوز ہوتا ہے۔ بائی لیٹرل ڈائریکشن کا مطلب ہے تو اس کو رائٹ سائڈ سے بھی واٹر سپلائی کر سکتے ہیں، یا لیفٹ سائڈ سے بھی پانی یا واٹر سپلائی کر سکتے ہیں، دونوں طرف میں یہ یوز ہو سکتا ہے، کیونکہ گیٹ وال لائن میں ہم لگائیں گے تو پانی ہمارا رائٹ سائڈ سے آئے یا لیفٹ سائڈ سے آئے، دونوں طرف سے آپ یوز کر سکتے ہیں۔ مگر دوسرے وال ہوتے ہیں تو ان کی ایرو دیا گیا ہے، صرف اس ڈائریکشن سے انلیٹ ہو سکتا ہے آپ کا، اور دوسری سائڈ آؤٹ لیٹ ہو سکتا ہے۔ مگر یہ وال ہے دونوں طرف آپ یوز کر سکتے ہیں، انلیٹ کی طرف سے بھی پانی آ سکتا ہے، یا آؤٹ لیٹ کی صورت میں اس وال کو گھمانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ایک ڈائریکشن نہیں ہوتی۔ اور دوستو یہ جو گیٹ وال ہے اس کا ڈسک ہے جو ویج شیپ کا اس طرح سے ڈیزائن ہوتا ہے، تو اس کو ہم جب وال کو کھولیں گے تو وہ فوراً کھل نہیں جاتا، کیونکہ اس کا ہینڈل گھمائیں گے وہ آہستہ آہستہ کھل جاتا ہے، کھلتا رہتا ہے۔ تو اس آہستہ آہستہ کھلنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ واٹر ہیمرنگ نہیں ہوتی۔ کسی چیز کو ہم فوراً کھولیں یا فوراً بند کریں گے تو اس میں سے پانی کا سڈن ایفیکٹ ہوتا ہے، یا ہیمرنگ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ ہیمرنگ ایفیکٹ سے کیا ہوتا ہے تو لائنوں میں وائبریشن ہوتی ہے، لائنوں وائبریشن کی وجہ سے جو وال ٹوٹ بھی سکتا ہے، یا دوسرے ایکوپمنٹ ٹوٹ بھی سکتے ہیں، جوائنٹ کھل سکتے ہیں۔ تو یہ وال یوز کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے تو یہ سلولی کھلتا ہے، اور اس سے واٹر ہیمرنگ نہیں ہوتی، ہمارے ایکوپمنٹ یا پائپ لائن یا وال وہ سیف ہوتا ہے۔ دوستو گیٹ وال ہم سلیکٹ کریں گے تو اس کے سلیکشن کے لیے 10 فیکٹر وہ امپارٹنٹ ہے۔ تو کوئی بھی وال آپ کو سلیکٹ کرنا ہے یا چوز کرنا ہے یا فائنل کرنا ہے کسی بھی پروجیکٹ کے لیے جہاں انسٹالیشن آپ کرنے چاہ رہے ہیں، تو اس میں 10 چیزیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے۔ تو 10 چیزیں کون سی ہونی چاہیے؟ تو پہلے تو آپ کو وال کی سائز آپ کو معلوم ہونی چاہیے، تو کون سی سائز کا آپ کا وال لگے گا۔ فار ایگزامپل وہ 2 انچ کا لگے گا، 8 انچ کا لگے گا، 10 انچ کا لگے گا۔ اور اس کے علاوہ اس کی کاسٹ کا آپ کو معلوم ہونا چاہیے، کیونکہ مختلف کاسٹ کے یہ وال آتے ہیں، تو آپ اپنی بھی بجٹ دیکھیں گے اور جو وال لے رہے ہیں وہ بھی دیکھیں گے، تو کاسٹ کی اس کی آپ کو معلومات ہونی چاہیے، کیونکہ پھر اس میں دوسرا ہوتا ہے تو مٹیریل، تو کاسٹ کے علاوہ پھر مٹیریل بھی وال کے مختلف ہوتے ہیں، تو مختلف مٹیریل کے جو وال ہوتے ہیں سیم ہی، جیسے گیٹ وال کی بات کر رہے ہیں تو وہ آپ کو ایس ایس کا بھی مل جائے گا، کاسٹ آئرن کا بھی مل جائے گا، پلاسٹک کے بھی ملیں گے، بہرحال کافی مٹیریل کے مل جاتے ہیں، اور وہ سب کی کاسٹ مختلف ہوتی ہے۔ تو آپ کو اس کی سائز معلوم کرنی چاہیے، اس کی کاسٹ معلوم کرنی چاہیے، اس کا مٹیریل کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ اس کی ایکچویشن کا پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ گیٹ وال آپ کو چلانا ہے تو وہ مینول آپ آن آف کریں گے، یا موٹرائز کے مدد سے آن آف کریں گے، یا نیومیٹرک سسٹم سے آن آف کریں گے، یا ہائیڈرولک آن آف کریں گے، تو اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ وہ گیٹ وال ہے تو اس کا کون سا ٹائپ ہونا چاہیے، تو وہ گیٹ وال کے بھی کافی ٹائپ ہوتے ہیں، اس کی میں ویڈیو ایک الگ سے بناؤں گا جس میں گیٹ وال کے کون کون سے ٹائپ ہوتے ہیں وہ بھی میں آپ کو ایکسپلین کروں گا۔ تو وہ مختلف ٹائپ کے گیٹ وال ہوتے ہیں، اور جو گیٹ وال ہوتا ہے اس کے اسٹیم کے بھی ٹائپ ہوتے ہیں، جیسے اسٹیم راڈ کی بات کر رہے ہیں تو اس کی بھی مختلف ٹائپ ہوتے ہیں، وہ کون سی آپ کو چاہیے، رائزنگ اسٹیم ہونی چاہیے یا نان رائزنگ اسٹیم کا گیٹ وال ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو جو گیٹ وال کی پریشر ریٹنگ کا معلوم ہونا چاہیے، جیسے کون سے فلوئڈ میں آپ یہ گیٹ وال یوز کر رہے ہیں تو اس کی پریشر ریٹنگ مختلف ہوتی ہے۔ واٹر سپلائی میں یوز کریں گے تو وہاں کا پریشر کچھ مختلف ہوگا، اسٹیم کا یوز کریں گے تو اس کے لیے پریشر ریٹنگ کچھ مختلف ہوگی، یا چل واٹر کے لیے یوز کریں اس کی پریشر ریٹنگ، بہرحال مختلف ایپلیکیشن پہ مختلف پریشر ریٹنگ کے ہوتے ہیں۔ جو آپ گیٹ وال آپ یوز کرنا چاہ رہے تو اس کا آپ کو پریشر ریٹنگ معلوم ہونی چاہیے۔ اور دوسرا آپ گیٹ وال کی آپ کو اینڈ کنیکشن معلوم ہونا چاہیے، جیسے فلینج ٹائپ کا گیٹ وال ہے، یا گرو ٹائپ کا گیٹ وال ہے، یا تھریڈڈ ٹائپ کا گیٹ وال ہے، تو اس کی آپ کو اینڈ کنیکشن کے بھی معلوم ہونا چاہیے۔
اور اس کے علاوہ گیٹ وال کی ٹیمپریچر ریٹنگ آپ کو معلوم کرنی چاہیے، کیونکہ جو فلوڈ ہوتا ہے مختلف ٹیمپریچر پہ ہوتا ہے، تو اس ٹیمپریچر کی بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ اور آخری جو 10واں پوائنٹ ہے، اس کا جو اسٹینڈرڈ یا سرٹیفیکیشن کی بھی معلوم ہونی چاہیے، کیونکہ مختلف گیٹ وال کے اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں، تو یہ گیٹ وال جو آپ لے رہے ہیں یا سلیکٹ کر رہے ہیں وہ کون سے گیٹ وال اسٹینڈرڈ کا ہونا چاہیے، کیونکہ جو بھی پروجیکٹ ہوتے ہیں تو اس میں اسپیسیفیکیشن دی جاتی ہے، تو اس میں اسٹینڈرڈ کا بھی بتایا جاتا ہے، تو یہ ساری بیسک انفارمیشن دی جاتی ہے، وہ سلیکٹ کر کے اس حساب سے آپ کو گیٹ وال سلیکٹ کرنا چاہیے۔ دوستو امید ہے کہ آپ نے بیسک انفارمیشن گیٹ وال کی حاصل کر لی ہوگی اور گیٹ وال کا سمجھ لیا ہوگا، تو گیٹ وال کس پرپز کے لیے یوز ہوتا ہے، کہاں یوز ہوتا ہے، کون سی اس کی بیسک انفارمیشن ہوتی ہے اور کس طرح سے اس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے تنویر احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔